ابرانیوں کے خط کا مصنف کون ہے ابرانیوں کا خط نئے اہدنامہ کی ایک خاص اور گہری کتاب ہے یہ خط ہمیں یوسلم کی خدائی اس کے کاہن ہونے اور پرانے اہدنامہ میں قربانیوں کے نظام سے اس کے تعلق کے بارے میں بتاتا ہے یہ خط یونانی زبان میں خوبصورتی سے لکھا گیا ہے اور اس میں پرانے اہدنامہ کے بہت سے حوالے موجود ہیں لیکن ایک اہم بات یہ ہے کہ اس خط میں کہیں بھی مصنف کا نام نہیں لکھا اس لیے لوگ صدیوں سے یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسے کس نے لکھا اس ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ مختلف لوگ اس کے مصنف کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں یہ خط بائبل کا حصہ کیسے بنا اور اس کی مسیحت میں کیا اہمیت ہے سب سے پہلے ہم اس کے تاریخی پس منظر پر غور کرتے ہیں عبرانیوں کا خط شاید پہلی صدی کے آخر میں یعنی ساٹھ عیسوی سے نوے عیسوی کے درمیان لکھا گیا. یہ خط خاص طور پر ان ابتدائی مسیحوں کے لیے لکھا گیا تھا جو پہلے یہودی تھے اس کا مقصد ان کو حوصلہ دینا تھا کہ وہ ایمان پر قائم رہیں خاص طور پر یسو کی عظیم قربانی اور اس کے کاہن ہونے پر یقین رکھیں یہ خط ایک بہت تعلیم یافتہ شخص نے لکھا جو یونانی زبان اور پرانے کی عبرانی اور یونانی تراجم کو اچھی طرح جانتا تھا انداز تحریر سے لگتا ہے کہ یہ عام خط نہیں بلکہ کوئی وائز یا مذہبی مضمون تھا اب ہم روایتی نظریے کو دیکھتے ہیں پالوسرسول شروع کی کلیسیا نے اس خط کو پالوسرسول کی طرف منسوب کیا اس خیال کے کچھ اہم دلائل آپ کے سامنے رکھتا ہوں قدیم کلیسیا کی روایت دوسری اور تیسری صدی کے مشہور مسیحی علماء جیسے کلیمنٹ آف الیگزینڈریا اور اوریجن نے خیال ظاہر کیا کہ یہ خط پالوس نے لکھا کلیمنٹ کا کہنا تھا کہ پالوس نے یہ خط عبرانی زبان میں لکھا اور لوکا نے اسے یونانی میں ترجمہ کیا مشرقی کلیسیا میں یہ رائے خاص طور پر مقبول تھی مشترکہ موضوعات اس خط میں نجات یسو کی بڑھائی اور ایمان جیسے موضوعات وہی ہیں جو پالوس کے دوسرے خطوط جیسے رومیوں گلتیوں کلسیوں میں بھی ملتے ہیں تموتھیس کا ذکر عبرانیوں کا خط تیرواں باب ہے اور اس کی تئی سائت میں لکھا ہے تم کو واضح ہو کہ ہمارا بھائی تموتیس رہا ہو گیا گیا ہے اگر وہ جلد آ گیا تو میں اس کے ساتھ تم سے ملوں گا تموتیس پالوس کا قریبی ساتھی تھا اور اس کا ذکر پالوس کے دوسرے حتوت میں بھی آیا ہے جیسے فلپیوں کا خط ہے دوسرا باب انیس سے تیئیس حد کا احتتام عبرانیوں کا خط کا تتام عبرانیوں کا خط تیرواں باب بیس سے پچیس میں ہوتا ہے پالوس کے دوسرے حطوط کے انداز سے ملتا جلتا ہے جہاں دعائیں اور سلام ہوتے ہیں مینیو انسسیز نظریہ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ پالوس نے یہ خط خود نہیں لکھا بلکہ کسی لکھنے والے قاتب جیسے لوکا سے لکھوایا چونکہ اس خط کی زبان اور انداز لوکا کی تحریریں جیسے لوکا کی انجیل اور امال کی کتاب سے ملتا ہے اس لیے یہ نظریہ پیش کیا گیا کہ شاید لکا نے پالوس کی باتوں کو یونانی میں خوبصورتی سے لکھا لیکن یہاں پر ایک بہت اہم بات ہے لیکن کچھ لوگ پالوس کی مصنفیت سے اختلاف کرتے ہیں زبان اور انداز عبرانیوں کے خط کی یونانی زبان بہت ادبی اور باوقار ہے جبکہ پالوس کے دوسرے خطوط عام فہم روزمرہ انداز میں لکھے گئے ہیں اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دونوں کا لکھنے کا طریقہ الگ ہے علیہتی زور اس خط میں خاص طور پر ملک صدق جیسے کے موضوع پر زور دیا گیا ہے جبکہ پالوس کے باقی حتوت میں یہ بات زیادہ واضح نہیں ملتی نام نہ ظاہر کرنا پالوس اپنے دوسرے حتوت میں ہمیشہ اپنا نام اور پہچان واضح طور پر لکھتا ہے لیکن عبرانیوں کے خط میں لکھنے والے نے اپنا نام نہیں بتایا جو غیر معمولی بات ہے دیگر ممکنہ مصنفین روایات اور جدید تحقیق کے مطابق کچھ دوسرے لوگ لوگوں کو بھی اس خط کا ممکنہ مصنف سمجھا گیا ہے اب سب سے پہلے جو نام آتا ہے وہ آپ کو حیران کر دے گا برناباس برناباس کا تعلق لاوی قبیلے سے تھا یعنی وہ کہنوں کے خاندان سے تھا اس لیے وہ پرانے کے مذہبی نظام کو اچھی طرح جانتا تھا یہ بات اس خط کے موضوعات سے میل کھاتی ہے قدیم مسیحی مصنف ترتیل نے یہ خیال ظاہر کیا کہ شاید برناباس ہی اس خط کا صنف تاہم اس خیال کے حق میں کوئی مضبوط تاریخی ثبوت موجود نہیں اب دوسرا نام ہے اپلوس اپلوس ایک ذہین اور تعلیم یافتہ یہودی مسیحی تھا وہ بولنے میں ماہر تھا اور اسے پرانے عہد نامہ کی گہری سمجھ تھی امال کی کتاب اٹھارویں باب کی چوبیس سے اٹھائیس آئے تھے. اس کی یہ خوبیاں اس خط کے انداز سے ملتی ہیں اسی لیے مارٹن لوتھر اور جدید علماء کا خیال ہے کہ یہ خط اپلوس نے لکھا ہوگا لیکن اس بات کا کوئی پکا ثبوت نہیں کہ اپلوسی مصنف تھا اب ایک اور نام جو آپ کو حیران کر دے گا وہ نام ہے پرسکلا کچھ جدید علماء کا خیال ہے کہ یہ خط ایک مسیحی ختون پرسکلا نے لکھا ہوگا جو اپنے شوہر اکویلا کے ساتھ تعلیم دیا کرتی تھی امال کی کتاب باب باپ چھبیس ممکن ہے کہ اس وقت معاشرے میں عورتوں کی لکھی ہوئی بات کو کم اہمیت دی جاتی ہو. اس لیے مصنف نے اپنا نام چھپایا ہو لیکن اس نظریے کے حق میں بھی کوئی مضبوط ثبوت موجود نہیں لوکا یا کلیمنٹ آف روم کچھ لوگوں نے لوکا یا کلیمنٹ آف روم کو بھی ممکنہ مصنف سمجھا ہے لیکن ان نظریات کو زیادہ مقبولیت نہیں ملی اب ہم دیکھتے ہیں جدید علماء کا نظریہ آج کے پیشتر ماہرین بائبل اس بات پر متفق ہے کہ عبرانیوں کے خط کا مصنف نامعلوم ہے مشہور عالم اوریجن نے کہا تھا یہ کس نے لکھا صرف خدا ہی جانتا ہے ان کی رائے کی کچھ وجوہات یہ ہیں زبان اور انداز اس خط کی زبان بہت اندہ اور ادبی ہے جو پالوس کے دوسرے حطوط کے انداز سے مختلف ہے موضوع اس خط میں ملک صدق جیسے کاہن اور قربانیوں کے نظام پر خاص زور دیا گیا ہے جو پالوس کے حطوط میں کم ہے نام نہ بتانا مصنف نے اپنا نام شاید جان بوجھ کر نہ لکھا تاکہ لوگ پیغام پر توجہ دیں یا شاید اس وقت کے حالات ایسے تھے کہ نام ظاہر کرنا مناسب نہیں تھا اب ہم جدید نظریات کو دیکھتے ہیں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بھید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں جب ہم جدید اسکولرز کو دیکھتے ہیں تو ان کے زیادہ تر جو نظریات ہیں وہ مفروضوں پر ہوتے ہیں مثلا زبان کے فرق کو بنیاد بنا کر مصنف کو الگ کہنا درست نہیں کیونکہ ممکن ہے پالوس نے کسی قاتب کی مدد لی ہو جیسا کہ پالوس رسول کا خط رومیوں کے نام سول مابا بائی سائٹ میں وہ ایک اور شخص کا ذکر کرتا ہے جس کا نام ہے ترتیوس اسی طرح کچھ جدید علماء جو ہے وہ لبرر خیالات کی وجہ سے قدیم کلیسیا کی روایت کو نظر انداز کر دیتے ہیں تاکہ علمی دنیا میں شہرت حاصل کر سکے کینن میں شامل ہونے کی وجوہات اگرچہ برانیوں کے خط کا مصنف نامعلوم ہے پھر بھی اسے نیاد نامہ کی کتابوں یعنی کینن میں شامل کیا گیا اس کی چند اہم وجوہات آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں علیحتی اہمیت یہ خط تسلیس یعنی خدا باپ خدا بیٹے اور خدا رول قدس اور یسو کی الوہیت خدائی حیثیت کا بہت مضبوط دفاع پیش کرتا ہے مثال کے طور پر عبرانیوں کا خط پہلا باب دس سے بارہ آیت میں یسو کو ایک ایسا خالق بتایا گیا ہے جو کبھی نہیں بدلتا اور پوری مخلوق کو سنبھالتا ہے یہ آیات یسو کو یہوا خدا کے طور پر ظاہر کرتی ہیں اسی گہرائی نے اس خط کو کلیسیا کے لیے بہت اہم بنا دیا رسولی دور سے تعلق ابتدائی کلیسیا نے مانا کہ یہ خط پہلی صدی کے رسولوں کے دور سے تعلق رکھتا ہے اور یہی تعلق کسی بھی کتاب کو کینن میں شامل کرنے کا ایک اہم معیار تھا اگرچہ بعض علماء جیسے اوریجن نے اس کی گمنامی پر سوال اٹھائے مگر بہت سے مسیحوں نے اسے پالوس رسول کی جانب سے ہی تسلیم کیا کلیسیا کی ایمانداری یہ بھی اہم بات ہے کہ کلیسیا نے صرف کسی کتاب کے خیالات سے متاثر ہو کر اسے قبول نہیں کیا عبرانیوں کے خط پر بحث ہوئی اس کا مطلب یہ ہے کہ کلیسیا نے ہر کتاب کو پرکھ کر اس کی سچائی اور روحانی گہرائی کو دیکھ کر فیصلہ کیا یہ کلیسیا کی علمی اور روحانی ایمانداری کو ظاہر کرتا ہے خط کی الوحیاتی گہرائی عبرانیوں کا خط صرف ایک تاریخی یا تعلیمی کتاب نہیں بلکہ ایک روحانی خزانہ ہے اس کے کچھ اہم موضوعات آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں یسو مسیح کی الوہیت عبرانیوں کا خط پہلا باب آر سے بارائت میں یسو کو خدا کا بیٹا خالق اور غیر موتبر ہستی کے طور پر دکھایا گیا ہے یہ آیات تسلیس اور یسو کی خدائی حیثیت کی تائید کرتی ہیں ملک صدق کی ماند کاہن عبرانیوں کا خط ساتویں باب میں یسو کو ملک صدق جیسے اعلیٰ کاہن کے طور پر پیش کیا گیا جو پرانے ادنامہ کے لاوی کہنوں سے اعلیٰ ہے اب ہم نمبر تین پر دیکھتے ہیں پرانے اہدنامہ سے تعلق یہ خط پرانے اہدنامہ کے قربانی نظام کو یسو کی کامل قربانی سے جوڑتا ہے یہی ربط مسیحی ایمان کی بنیاد ہے کہ یسو کی قربانی آخری اور مکمل قربانی ہے اب ہم نمبر چار پر دیکھتے ہیں ایمان کی ترغیب عبرانیوں کا خط گیار میں باب میں ایمان کے عظیم لوگوں کی مثالیں دی گئی ہیں جیسے نو ابراہم موسیٰ جو ہمیں ایمان پر قائم رہنے کی حوصلہ افضائی دیتی ہیں یہ حصہ ایمان کے سورما کہلاتا ہے عبرانیوں کا خط ایک گہری روحانی اور علم سے بھرپور تحریر ہے جو یسو کی شخصیت اس کے کاہن ہونے اور ایمان کی اہمیت کو خوبصورتی سے بیان کرتا ہے اس لیے چاہے مصنف کا نام معلوم نہ ہو مگر یہ خط ندنامہ کی ایک قیمتی اور لازمی حصہ ہے ابتدائی کلیسیا کی علمی روایت ابتدائی کلیسیا کے علماء صرف روحانی طور پر نہیں بلکہ علمی اور فلسفانہ طور پر بھی مضبوط تھے ایسے علموں میں کلیمنٹ آف الیگزینڈری اوریجن اور ترتیلین جیسے نام شامل ہیں جنہوں نے عبرانی کے خط کی مصنفیت اور اس کی اہمیت پر تفصیل سے غور کیا ان کی رائے کو نظر انداز کرنا کلیسیا کی تاریخی گواہی کو کمزور کرنا ہے اب ویڈیو کے آخر میں ہم دیکھتے ہیں ایک گمنام لیکن زندہ خط عبرانیوں کے خط کا مصنف آج بھی ہمارے لیے ایک راز ہے لیکن ابتدائی کلیسیا نے اسے کبھی مشکوک نہیں سمجھا انہوں نے اس خط کو پالو سے منسوب کیا ممکن ہے کہ یہ خط ایک مینیونس جیسے کہ لوکا نے قلم بند کیا ہو خط کے آخر میں تموتیس کا ذکر عبرانیوں کا خط تیرواں باب تئس اور اس کا احتتامی انداز واضح کرتا ہے کہ یہ رسولوں کی آواز سے جڑا ہوا ہے اگرچہ جدید اسکالرز نے سوالات اٹھائے لیکن ان کے اعتراضات اکثر اندازوں اور قیاس رائی پر مبنی ہیں اور یہ اعتراضات کبھی بھی کلیسیا کی تاریخ روحانی اور علمی روایت کو مکمل طور پر رد نہیں کر سکتے یہ خط کینن میں اس لیے شامل ہوا کیونکہ اس کی علیحتی گہرائی بے مثال ہے اس کا رسولی دور سے تعلق نمایاں ہے اور کلیسیا نے اسے ایمانداری اور روحانی فہم سے جانچا پرکھا اور قبول کیا عبرانیوں کا خط اپنی گمنامی کے باوجود آج بھی مسیحی الہیات کی بنیادوں میں سے ایک ہے یہ ہمیں کی عظمت اس کی کہانت اور ایمان کی سچائی کی طرف بلاتا ہے ایک ایسا پیغام جو وقت کے ساتھ نہیں بلکہ وقت سے بالاتر ہے اور آخر میں ایک بات کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کروں گا وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ آپ کی ویڈیو بنانے کا پھر مقصد کیا ہے کہ آپ نے بتایا نہیں کہ اس کا مصنف کون ہے تو جب میں نے آپ کو تاریخی طور پر اتنی سچائیاں اور گہرائی کے ساتھ بتایا ہے تو وہاں پر میری رائے کوئی اہم نہیں ہے مصنف کوئی بھی ہو لیکن خدا کا الہام جو ہے وہ لا تبدیل ہے سچا ہے اور اپنی گواہی وہ خود دیتا ہے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو ایسی علمی معلوماتی اور مکاشفاتی ویڈیوز کے لیے آپ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر مل سکے اور اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور کیجئے گا وہاں پر آپ کو بہت ساری مکاشفاتی ویڈیوز ملیں گی جو آپ کو کلام کو گہرائی کے ساتھ سمجھنے میں مدد کریں گی